बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो अदल का ना होना है। अदल से महरूमी है हमारे मुआशरे की, हमारे अफराद की। दीनी अलूम में और दुनियावी अलूम दोनों में, जो समाजी अलूम है हमारे, उसमें और बिलखसूस कुरान मजीद के में जिस इस्लाम का तारुफ हमें हासिल होता है, उसमें अदल को बुनियादी तरीन नेकी बताया गया है। लेकिन जिस कदर ये अहमियत रखता है अदल, जिस तरह इबादत में नमाज की अहमियत है, उसी तरह समाजियात में अदल की अहमियत है। लेकिन हमारे मुल्क में आप ऊपर से लेकर नीचे तक, हुकूमत से लेकर आवाम तक, वालिद से लेकर बच्चों तक, पोतों पड़पोतों तक, आप ये देख सकते हैं कि हमारे यहाँ अदल नहीं पाया जाता। अदालतें जो कुछ करती हैं वो भी आपके सामने है। घरों में जो कुछ होता है, सास बहू के झगड़ों में जो कुछ होता है, अपने मफाद के लिए मेरे पास तलाक के भी केसेस आते रहते हैं। उनमें बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं कि सिर्फ़ शौहर ने अपने किसी दुनियावी फ़ायदे के लिए अपनी एक बीवी को बिल्कुल छोड़ के रखा हुआ है या घर से निकाल दिया है। कोई वजह नहीं है, कोई उसका कसूर नहीं है, लेकिन उसको एक और कामयाबी का एवेन्यू नज़र आ रहा है तो वो उसके पीछे भाग रहा है और अपने इस बीवी पर जो वो जुल्म कर रहा है उसको उसकी कोई परवाह नहीं है। तो अदल इंसाफ की इतनी कामयाबी की वजह से अल्लाह ताला ने भी अपना फ़ैसला जारी कर रखा है कि हमारे मुआशरे में मुआशी बदहाली है, मुआशी बरक़ात से महरूमी है, और भी बहुत सारे, यानी कौमी एतबार से हम सबसे पसमानदा मुल्क हैं, अखलाकी एतबार से हमें कोई पसंद नहीं करता, हमारे पासपोर्ट की कोई इज़्ज़त नहीं है। वजह यही है कि हम अदल पसंद लोग नहीं हैं। तो अदल पसंदी मुसलमान के लिए उसी तरह ज़रूरी है जिस तरह तौहीद ज़रूरी है। अगर कोई आदमी तौहीद को मानता है और अदल को नहीं मानता तो इसका मतलब है तौहीद का मुनकर है, क्योंकि तौहीद ख़ुद उसको अल्लाह ताला ने शिर्क को जुल्म करार दिया है कि जब कोई आदमी शिर्क करता है तो वो जुल्म अज़ीम करता है। तो तौहीद नाम ही अदल का है, इस हकीकत का है कि जो सच्चाई है उसको माना जाए, जो सच्चाई है उसको कायम रखा जाए, और जिसका जो हक़ है उसको दिया जाए, और किसी के ऊपर जुल्म ज़्यादती ना की जाए। तो अब अदल में हकूक़ की अदायगी पहली चीज़ होती है। जो आपका हक़ है वो आपको मिले, जो मेरा हक़ है मुझे मिले, जितनी कोई मेरी चीज़ है वो मुझे मिल जाए, जितनी आपकी है वो आपको मिल जाए। दूसरी जो चीज़ है वो एहसान होता है। एहसान का मतलब ये होता है कि हक़ से ज़्यादा हम कुछ देना चाहते हैं। ये बहुत सारे मकामात पे हमें करना होता है। मसलन वालिदैन के साथ हम एहसान ही करते हैं कि उनकी डांट डपट, उनकी मार पिटाई को हम बदला लेने नहीं जाते, बस कबूल करते हैं, उसको बर्दाश्त करते हैं। तो उनके साथ हम हुस्न सलूक कायम रखते हैं, एहसान का दर्जा, एहसान का अमल उनके साथ करते रहते हैं। तो बाज़-औक़ात एहसान ही अदल होता है, यानी वालिदैन के साथ एहसान करना ही, हुस्न सलूक करना ही अदल है। इसी तरह अल्लाह और रसूल हैं, ठीक है। तो ये जो किसी का हक़ है वो दिया जाए, जो अगर किसी का हक़ एहसान हुस्न सलूक है तो उसके साथ एहसान और हुस्न सलूक किया जाए। एहसान अरबी का लफ्ज़ है, उर्दू वाले एहसान की बात मानी में ना लीजिए, ये हुस्न सलूक और अच्छे बर्ताव के लिए आता है अरबी ज़ुबान में। इसी तरह जो किसी को सज़ा देनी है, किसी को मज़दूरी देनी है तो पूरी दी जाए, ये अदल का तकाज़ा है। जो काम आपके ज़िम्मे लगाया गया उसको पूरा करना, जिसके आप पैसे लेते हैं पूरा करना, ठीक करना, ये अदल है। किसी ने आपसे मशवरा मांग लिया है तो उसको सही मशवरा देना अदल है। उसमें अपनी दुश्मनी निकालना, उसमें अपना हसद निकालना, ये दुरुस्त नहीं होगा, अदल के ख़िलाफ़ होगा। किसी में जितनी बुराई है उसको उतना ही बुरा समझना, अपनी तरफ से उसमें इजाफ़े करके, बदगुमानियाँ करके उसमें इजाफ़ा नहीं कर सकते, ये अदल के ख़िलाफ़ होगा। जो चीज़ आपके सामने साबितशुदा है उसी को मानना, जो चीज़ साबितशुदा नहीं है उसको ना मानना जुल्म होगा। अदालत में जो मुजरिम है उसको सज़ा देना अगर जुर्म साबित हो जाए ये अदल होगा, और जुर्म साबित किए बग़ैर मासूम आदमी को पकड़ के सज़ा देना नाइंसाफ़ी होगी। ये सारी चीज़ें जो है, मैंने चंद पहलू अदल के बताए हैं, ये सब चीज़ें अदल हैं।
بیوی کو بیوی کے حقوق ملنا، شوہر کو شوہر کے حقوق ملنا، بہو کو بہو کے حقوق ملنا، ساس کو ساس کے حقوق ملنا، یہ عدل ہے، اس کو آپ چھوڑ نہیں سکتے۔ وہ آدمی دوزخ میں جا سکتا ہے جس کی بیوی اس سے خوش نہ ہو، اس نے اس کے ساتھ عدل نہ کیا ہو، اس کے حقوق پورے نہ کیا ہو۔ وہ ساس دوزخ میں جا سکتی ہے جس نے بہو پہ ناروا ظلم کیا ہو۔ وہ بہو دوزخ میں جا سکتی ہے جس نے ساس کے اوپر ناروا سلوک کیا ہو، ناانصافیاں کی ہوں، حقوق مارے ہوں، تنگ کیا ہو، تہمت لگائی ہو، یہ بھی عدل کے خلاف ہے۔ تو اس طرح کے وہ باپ جس نے بچوں کے ساتھ حقوق پورے نہیں کیے، اور وہ بچے جنہوں نے باپ کے حقوق پورے نہیں کیے، ماں کے حقوق پورے نہیں کیے، انہوں نے ظلم کیا ہے۔ جس آدمی نے مزدور کی مزدوری کھا لی ہے، اس کی پوری مزدوری نہیں دی ہے، وہ بھی حق مار گیا ہے، اس نے بھی ظلم کیا ہے۔ اور جس نے 10 روپے کا کام کر کے 200 روپے مزدوری قبول کی ہے، اس نے بھی ظلم کیا ہے۔ جس نے جینون پارٹس لگانے کہہ کر نقلی سے لگا دیے ہیں، اس نے بھی ظلم کیا ہے۔ تو یہ ساری ظلم کی قسمیں ہیں جو عدل کے خلاف، اور ہمارے معاشرے میں یہ جو ظلم ہے اتنا زیادہ ہو رہا ہے کہ ہر شخص اس میں مبتلا ہے۔ تو اس کے بارے میں جان لیجئے کہ یہ جتنے بھی عمل میں نے بتائے ہیں یہ سارے کے سارے کبیرہ گناہ ہیں، اور ان سے حاصل ہونے والی کمائی اور فائدہ وہ آپ کے لیے دوزخ کا سامان بنے گا۔ تو اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پوری زندگی میں ہمیشہ ناپ تول کے سوچ کر سمجھ کر بولیں، کسی کے بارے میں ایسے ہی خیالات قائم نہ کر لیں، کسی کے بارے میں ایسے ہی رائے قائم نہ کر لیں۔ یہ سارے کام جتنے میں نے کچھ ان سے ملتے جلتے تمام کام ہمیں صحیح طریقے سے سر انجام دینے ہیں، عدل کو قائم رکھتے ہوئے۔ جس کا جتنا حق ہے، جتنا اس نے پیسہ دیا ہے، جتنی اس نے محنت کی ہے، جتنا اس نے آپ سے ڈیمانڈ کی ہے، جو آپ نے ان سے وعدہ کیا ہے، وہ سب پورے کرنے ضروری ہوں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو کل قیامت والے دن خدا کے اس کٹہرے میں کھڑے ہوں گے جو مجرمین کا کٹہرا ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی زندگی کو عدل پر استوار کریں۔ قرآن مجید نے سورہ نحل میں جہاں یہ حکم دیا ہے، وہاں سب سے پہلا جو پورے دین کا خلاصہ کیا ہے، اس میں سب سے پہلی چیز عدل کی ہے۔ تو اس لیے عدل کے بارے میں ہمیں بہت حساس ہونا ہے، اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ جن قوموں نے 2 طرح کی قومیں ہیں دنیا کے اندر، ایک وہ قومیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نشان کے طور پر منتخب کیا ہے، وہ بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل ہیں۔ ان کے لیے عدل کے علاوہ کچھ اور چیزوں کی بھی ضرورت ہے، لیکن باقی قومیں جو ہیں، جو بھی اپنے اندر عدل کا نظام قائم کر لیتی ہیں، ہر دائرے میں، گھر سے باہر، بازار میں، چوپال میں، عدالت میں، حکومت میں، جب وہ عدل پہ قائم ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے ترقی کے راستے کھول دیتے ہیں، اور وہ قومیں ترقی کرتی ہیں۔ اور جیسے ہی لوگ عدل کو چھوڑ دیتے ہیں، جو قوم چھوڑ دیتی ہے، خواہ وہ داخل میں ہو خواہ وہ خارج میں ہو، یعنی دوسری قوموں کے ساتھ ہو، تو ان کو اللہ تعالیٰ پھر زوال آشنا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ایک ویکسین کی طرح کا کام کرتا ہے عدل، کہ اگر میرے معاشرے میں، مثلا پاکستان میں اگر عدل قائم ہے، تو باہر کی قوموں کی جو حملے ہیں یا اس طرح کی چیزیں ہیں، اس کے مقابل میں ہم سروائیو کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ بیماریاں ہمیں لاحق نہیں ہوتی عدل ہونے کی وجہ سے۔ تو اس لیے آپ لوگوں کو یہ کہانی سنی ہوگی کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب قحط آیا تو انہوں نے زمین پہ کوڑا مار کے کہا کہ کیا میں نے تمہارے اوپر عدل نہیں کیا؟ اس کا کیا مطلب تھا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ ان کو معلوم تھا کہ ہم خدا کی چنی ہوئی امت ہونے کے باوجود اگر ظلم نہیں کریں گے تو خدا کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے۔ یہ عذاب زلزلوں کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، قحط کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، اور دوسری قوموں کی غلامی کی صورت میں بھی آ سکتا ہے، مسکنت کی صورت میں بھی آ سکتا ہے۔ مسکنت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم بے بسی کا شکار ہو جائیں، کچھ کر ہی نہ سکیں، کوئی راستہ نہ نکال سکیں۔ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے، اور میں بڑے دکھ کے ساتھ یہ اظہار نہ کرنے کی تمنا کے باوجود کرنا پڑتا ہے کہ شاید میں اپنی قوم کو جب دیکھتا ہوں تو مسکنت کا عذاب ہی محسوس ہوتا ہے، کہ ہم کوئی بھی تحریک چلاتے ہیں، کوئی بھی کام کرتے ہیں، تو اس میں ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے جو اخلاقی طور پر ان کی کامیابی کے لیے ضروری ہوتی ہیں، اور ان میں نمایاں ترین چیز عدل ہے۔ تو جب کسی قوم میں عدل اور اس طرح کی چیزیں موجود نہیں رہتی
تو وہ لازمی طور پر کسی نہ کسی عذاب کا شکار ہوگی۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے گھروں میں اپنے اپنے طور پر عدل کے چراغ کو جلائیں، تاکہ پھر آہستہ آہستہ پورے معاشرے میں عدل کا رواج ہو، عدالتیں بھی ہماری ٹھیک ہو جائیں گی۔ اگر ہم ٹھیک ہوں گے تبھی عدالتیں ٹھیک ہوں گی، کیونکہ ہم اپنے جگہ پہ عدل نہیں کرتے تو وہ کیا آسمان سے اترے ہیں کہ وہ اپنی عدالتوں میں عدل کریں گے؟ عدل کا رواج ہوگا تو پھر کسی کی جرات نہیں ہوتی، کسی قاضی کی، کسی جج کی، کہ وہ عدل کے خلاف چل سکے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔